السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا آخرت کی کیتی ہے رولا دینے والا بیان مولانا ابراہیم دیولا صاحب کی آواز میں ہمارے چینل کو لائک سسکرائب کیجئے جزاک اللہ اور اپنے آخرت بنانے کے لیے اور اللہ کے اعتاز کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے اللہم عینی علی دینی اے اللہ مجھے ایسی دنیا دے کہ جو میرے دین میں مددگار بنے رکاوٹ نہ بنے اور میری آخرت حاصل ہو جائے اس کے لیے مجھے تخوا عطا فرما تو دنیا اس لیے مانگی گئی ہے کہ دنیا کی وجہ سے آدمی جو ہے آخرت آکرت بنا سکتا ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے اسی وجہ سے اس دنیا میں یہ خوبی بتائی گئی ہے کہ وہ دنیا بہت اچھی حدیث شریف میں ہے کہ وہ دنیا بہت اچھی ہے جس سے آخرت بن جاوے اور آج میں اس سے اپنی آخرت کما لوں اور وہ دنیا بہت بری ہے کہ وہ آخرت کو آخرت کے بارے میں نقصان اتارے نقصان میں اتارے اس لیے میرے دوستو اس بات کی دعوت دی ہے کہ زندگی کا جھکاؤ زندگی کا زیادہ جھکاؤ جو ہے وہ آخرت کی طرف ہونا چاہیے دنیا کہ دنیا ہماری حاجت کی جگہ ہے ہماری ضرورت کی جگہ ہے وقتی طور پر مسافر کو راحت بھی چاہیے ہاں سہولت بھی چاہیے کہ وہ ایسی مثال ہے کہ جسے مسافر کو سہولت راحت چاہیے پھر اس کو آگے جانا ہے یہاں رہنا نہیں ہے تو مسافر وقتی طور پر اپنی راحت سہولت یہ کر لیتا ہے پھر وہ اپنی جگہ چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے یہ مثال ہے امام کزاری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ ہر آدمی آخرت کا مسافر ہے وہ پیدا ہوتے ہی آخرت کی طرف جا رہا روز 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 لقمان حکیم نے اپنے بیٹے سے فرمایا کہ بیٹا جب سے تو پیدا ہوا ہے تب سے تیری رفتار اور تیرے... تیرا چلنا آخرت کی طرف ہے آج ایک دن کا ہو گیا بچہ دو دن کا ہو گیا یعنی اب آخرت سے روز روز قریب ہوتا چلا جائے گا تو ہر آدمی آخرت کا مسافر ہے یہاں کا وہ مقیم نہیں ہے وہ مسافر ہے اور اس کی منزل کہ اب اس کی منزل آخرت ہے یہ نبیوں کی دعوت ہے کہ دنیا کی زندگی میں اپنے آخرت کو سامان لینا ہے اور انہوں نے اس کے اسباب دیے کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ اور دونوں میں مقابلہ ہے دونوں میں مقابلہ ہے حدیث شریف میں ہے کہ من احب دنیا ہو عدد و آخرت و من ادل بخرت ہی آخرت ہو ادر و دنیا ہو کہ جو اپنی دنیا سے محبت کرے گا وہ آخرت کا نقصان کرے گا اور جو آخرت سے محبت کرے گا وہ دنیا کا نقصان دیکھے گا یہ فرمایا ہے تو آدمی ایک ایک, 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 ایک ایک خاص حالت میں ہے کہ اس کے سامنے دنیا بھی ہے اس کے سامنے آخرت بھی ہے اگر دنیا کو جھکتا دیا تو آخرت کا نقصان ہوگا آخرت کو جھکتا دیا تو دنیا کا نقصان ہوگا یہ حدیث کہہ رہی ہے من رحب دنیا ہو اظہر بھی آخرت ہے اظہر بھی دنیا ہو تو نقصان تو ہونا ہی ہونا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم رہبر ہیں آپ رہبر ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے تو رہبری دی حدیث میں امان حب دنیا ہو ودر رب آخرت ہی ومان حب آخرت ہو ودر رب دنیا ہو فاتر ما یبقا علا ما یفنا یہ, یہ میں شوالہ دیا یہ رائے دی یہ سوائی جب نقصان رہا ہی ہونا ہے یا ادھر کا یا ادھر کا تو فرمایا دھیان میں رکھو اس پہلو کو جو باقی رہنے والا ہے اس پہلو کے مقابلے میں جس میں نقصان جو فنا ہونے والا ہے تو دنیا کا اگر نقصان بھی ہو گیا تو وہ نقصان بھی فنا ہوگا جیسے دنیا کا نفع فنا ہوتا ہے ایسے دنیا کا نقصان بھی فنا ہو جاتا ہے لیکن آخرت کہ آخرت میں تو فنا ہے ہی نہیں آخرت میں تو باقا ہی باقا ہے جو نقصان ہوا وہ بھی باقی رہا جو نفع ہوا وہ بھی باقی رہا اس لیے یہ رہبری فرمائی کہ جب کسی نقصان تو ہونا ہی ہونا ہے تو جو جگہ باقی رہنے والی ہے اس کا دھیان رکھو کہ وہاں کوئی نقصان نہ ہو کہ وہاں کا جو نقصان ہوگا وہ باقی رہے گا پھر اس کا کوئی کور نہیں ہے اس کا کوئی بدل نہیں ہے دنیا کے نقصان کا بدل ہو جاتا ہے اس کا کور ہو جاتا ہے وہاں کے نقصان کا بدل نہیں ہو جیسے کسی آدمی کی ایک نماز چلی گئی تو اب اس نماز کو کہاں سے لائے گا وہ وہ تو گئی اب وہ تو کبھی نہیں ملے گی اس لیے ہری سمجھ جس نے ایک نماز کو پھوڑا یا جان بوجھ کے تو اس کا اتنا نقصان ہے جتنا جان مال سب ہلاک ہو آدمی اکیلا لے جا اتنا بڑا نقصان ہے وہ بھی سمجھنے کے لیے کہا آخرت کے نقصان کے بارے میں چوکنے رہو یہ فرمایا کہ آخر کے روکا جب جب بات یوں ہی ہے تو جھکتا دو اپنے آخرت کو کہ آخرت کا نقصان نہ ہو دنیا کے نقصان کا بدل ہو سکتا ہے کور ہو سکتا ہے اس کے نقصان کا کوئی بدل نہیں ہے وہ نقصان نقصان ہی رہے گا اس لیے کہا کہ محبت آخرت سے بھی ہے محبت دنیا سے بھی ہے. تو پھر تمہیں جو ہے دنیا کے نقصان کے بارے میں زیادہ فکر مند نہیں ہونا بلکہ آخرت کے نقصان کے بارے میں زیادہ فکر ہر نبی نے یہ آواز لگائی لا الہ الا اللہ ایک اللہ ہے اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے وہی ہے نقصان کا وہی مالک ہے موت کا وہی مالک ہے حالات بھی اس کے قبضے میں ہیں نتائج بھی اس کے قبضے میں ہیں سب اس کے قبضے میں ہے. تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا عباد اللہ صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہ بتایا ہوا ہے کہ آخرت کے بارے میں سوچنا چاہیے جس طرح ہم اپنے ہر پروگرام کے آخر میں یہی بتاتے ہیں کہ یہ دنیا صرف دکھاوا ہے یہاں کی ہر چیز فانی ہونے والی ہے اگر ہم نے محنت کرنی ہے تو ہم نے آخرت کے لیے محنت کرنی ہوگی تو اس کے لیے جو مولانا صاحب نے جن جن باتوں کا ذکر کیا اسی پر ہمیں عمل پیرا ہونا چاہیے جزاک اللہ